آل پاکستان پرائیویٹ سکول ایسوسی ایشن مرکز درمان کے زیر اہتمام ٹیلنٹ ٹیسٹ کا انعقاد کیا گیا۔ ٹیلنٹ ٹیسٹ میں طلباء و طالبات نے بھرپور حصہ لیا۔ اس موقع پر مرکز درمان کے صدر رانا سہیل اختر کا کہنا تھا کہ اور الحمدللہ گزشتہ 5-7 سال سے ہم یہ ایکسپیریمنٹ کر رہے ہیں اور اس کا نتیجہ یہ ہے کہ جہاں پہ بچے 400+ نمبر لیتے تھے اب 450 کے اباؤ جو ہے وہ جا رہے ہیں، اور یہ اس میں بہت سارا کردار جو ہے یہ ٹیلنٹ ٹیسٹ کا ہے، جو اسکالرشپ ٹیسٹ ہم لے رہے ہیں اس کا بڑا اہم کردار ادا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ کنٹرولر امتحانات بڑی محنت سے امتحانات کی نگرانی کر رہے ہیں، بچوں کو چاہیے کہ وہ والدین کو جا کر بتائیں کہ ہماری تیاری کس طرح سے چل رہی ہے اور آگے چل کر ہمیں کتنی محنت زیادہ کرنا پڑے گی۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ رانا علی رضا، روز نیوز ظفروال۔